وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ إِنَّ الْحَمْدَ لِلَّهِ نَحْمَدُهُ وَنَسْتَعِينُهُ وَنَسْتَغْفِرُهُ ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربي يسر ولا تسر وتمم بالخير الحمد لله. پچھلے پارٹ میں ہم نے دیکھا تھا کہ کس طرح ہمارے اعمال نامے پیش کیے جائیں گے اور ان میں سے بعض لوگ جو ہے انکار کر دیں گے بعض اعمال سے, تو کس طرح سے فرشتے اور جو ہے ہمارے باڈی پارٹس اور ہمارا جو ہے ہمارے رسول اور انبیاؤں میں سے گواہی دیں گے. تب ہمیں پتہ ہونے چاہیے کہ ہم سے کیا کیا سوالات ہوں گے, ہم سے کس چیز کے بارے میں پوچھا جائے گا. تو سب سے بڑا گناہ کیا ہے؟ شرک ہے. اللہ تعالیٰ جو تمام مخلوقات کا خالق ہے, مالک ہے, اس کے نزدیک سب سے بڑا ناقابل برداشت, ناقابل معافی جرم کیا ہے؟ شرک ہے. کسی کو اس کا شریک ٹھہرایا جائے, کس کا؟ اللہ تعالیٰ کا, کیونکہ اس کی وجہ سب سے بڑی یہ ہے کہ اس کا کوئی شریک نہیں ہے, سب اس کی مخلوق ہے, اس کے بندے اور اس کے تابع فرمان ہیں. اللہ تعالیٰ جو ہے, ہمارے سب سے بڑا گناہ ہمارا جو ہے وہ ہے شرک ہے, تو شرک کو معاف نہیں کریں گے اللہ تعالیٰ, کیونکہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے بے شک اللہ یہ گناہ نہیں بخشتا کہ اس کے ساتھ شرک کیا جائے اور وہ اس کے علاوہ جسے چاہے بخش دیتا ہے, اور جس نے اللہ کے ساتھ شرک کیا اس نے جھوٹ گڑھا اور بڑے گناہ کا کام کیا. سورۃ نساء آیت 48. تو خالق کو چھوڑ کر لوگ جن مخلوقات کی پوجا کرتے ہیں قیامت کے روز, وہ مخلوقات ان بیچاریوں سے دور بھاگیں گے اور ان سے پنڈ چھڑائیں گے. اللہ تعالیٰ مشرکین سے نہایت سختی سے باز پرس کریں گے. پھر ہم سے ہمارے اعمال کے متعلق سوالات کیے جائیں گے. ہم نے جو دنیا میں اچھے کام کیے تھے ان کے متعلق سے بھی پوچھا جائے گا. چنانچہ آپ کے رب کی قسم, ہم ان سب سے ضرور باز پرس کریں گے ان عملوں کی جو وہ کرتے تھے. سورۃ ہجر آیت 92-93. رسولوں سے ان کی اقوام کے متعلق پوچھا جائے گا اور اقوام سے ان کے رسولوں کے بارے میں پوچھ تاچھ ہوگی. چنانچہ ہم ان لوگوں سے ضرور سوال کریں گے جن کی طرف رسول بھیجے گئے تھے, اور ہم رسولوں سے بھی ضرور سوال کریں گے. سورۃ عرف آیت 6. تو پتہ چلا کہ سب سے بڑا گناہ کیا ہے؟ شرک ہے. شرک کی معافی نہیں ہے. پھر ہم سے سوالات کیے جائیں گے ہمارے اعمال کے متعلق, ہم سے بھی پوچھا جائے گا اور ہمارے رسولوں سے بھی پوچھا جائے گا. پھر اس کے بعد نعمتوں کے متعلق پوچھ تاچھ کی جائے گی. عالیشان گھر, لمبی چوڑی گاڑیاں اور جو ہے خوش نما لباس, نوکر چاکر, ٹھنڈا میٹھا پانی, گھنے سائے, گہری نیند, بیماریوں سے محفوظ بدن, یہ سب اللہ تعالیٰ کی بڑی بڑی نعمتیں ہیں. ان نعمتوں کے متعلق بھی اللہ تعالیٰ ہم سے پوچھیں گے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں پھر اس دن تم سے نعمتوں کی بابت ضرور سوال کیا جائے گا. سورۃ تکاثر آیت 8. اور یہ بھی ضروری ہے کہ آدمی جو ہے اللہ تعالیٰ کی کسی بھی نعمت کو حقیر نہیں جاننا چاہیے. سماعت اور بصارت اور عقل کے متعلق سوال آدمی سے اس کے دیکھنے کے بارے میں اور اس سے سننے کے بارے میں اور اس کی عقل کے بارے میں بھی سوال کیا جائے گا کہ اس نے ان قوتوں کو کن مقاصد کے لیے استعمال کیا. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اور جس بات کا آپ کو علم ہی نہیں اس کے پیچھے نہ لگیں,
بے شک کان آنکھ اور دل ان میں سے ہر ایک کے بابت سوال کیا جائے گا. بنی اسرائیل 36 آیت نمبر ہے. تو اس آیت سے پتہ چلا کہ ہم اپنی آنکھوں سے کیا کیا دیکھ رہے ہیں, اچھا دیکھ رہے ہیں یا برا دیکھ رہے ہیں, اس کے بارے میں بھی سوال ہوگا. اور ہم اپنے کانوں سے کیا کیا سن رہے ہیں, اچھا سن رہے ہیں یا کسی کا کچھ برائی کرتے ہوئے سن رہے ہیں, یا پھر ہم جو ہے کوئی غلط چیزیں سن رہے ہیں, تو اس کے بارے میں بھی سوال کیا جائے گا. اور ہماری اپنی عقل ہے, عقل کو ہم کہاں پر لگا دے, اچھے کاموں میں لگا رہے یا برے کاموں میں لگا رہے ہیں, تو اس کے بارے میں بھی سوال کیا جائے گا ہم سے. سب سے پہلے کس امت کا حساب کیا جائے گا؟ قیامت کے روز لوگ نہایت خوف اور دہشت کی حالت میں حساب کے انتظار میں ہوں گے. نہایت لمبا دن, ناقابل بیان گرمی, نچڑتے پسینے, پگھلتے بدن, ایسے میں اللہ تعالیٰ کی رحمت سے سب سے پہلے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کا حساب ہوگا. ارشاد نبوی ہے, ہم آخری امت ہے لیکن ہمارا حساب سب سے پہلے ہوگا. کہا جائے گا ان پڑھ امت اور اس کا نبی کہاں ہے, یوں ہم آخری بھی ہیں اور اولین بھی. سنن ابن ماجہ حدیث 4290. ایک اور موقع پر فرمایا, دنیا میں ہم آخری ہیں اور قیامت کے روز اولین ہوں گے. تمام لوگوں سے پہلے ہمارا حساب بے باک کیا جائے گا. صحیح مسلم حدیث 855. تو سب سے پہلا حساب ہمارا ہوگا, یعنی امت محمدیہ کا. کسی انسان کا ناحق خون کر دینا بہت بڑا جرم ہے, اور اس نیو ورلڈ میں, ماڈرن ورلڈ میں, اور آج کل جو آسانی سے پائے جاتے ہیں ہتھیاروں, ویپنس, اور ان سے جو جرم وغیرہ کیے جاتے ہیں, تو قیامت کے دن جو سب سے پہلا معاملہ نپٹایا جائے گا وہ ہوگا ناحق قتل کا. انسان کی جان کی قدر اور قیمت اسلام کے نزدیک بہت زیادہ ہے. اسی لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, قیامت کے روز لوگوں کے درمیان سب سے پہلے خون کا فیصلہ کیا جائے گا. صحیح بخاری حدیث نمبر 6864. تو پتہ چلا کہ آدمی کو چاہیے کہ ناحق خون سے اپنے ہاتھ نہ رنگے, لڑائی جھگڑے سے کوسوں دور بھاگے, غصے میں خود پر قابو رکھے اور اللہ تعالیٰ سے سلامتی اور عافیت مانگتا رہے. پھر اس کے بعد حقوق کے حوالے سے پوچھ تاچھ ہوگی. حق سے مراد وہ واجبی عمل ہے جو آدمی کو کسی کے لیے انجام دینا ہوتا ہے. حقوق کے سلسلے میں پہلا درجہ اللہ کے حقوق کا ہے. اللہ کے حقوق کی ادائیگی تمام انسانوں پر واجب ہے. دوسرے درجے پہ انسانوں کے آپسی حقوق آتے ہیں. ان حقوقوں کی ادائیگی بھی بے حد ضروری ہے, کیونکہ یہ حقوق بھی اللہ تعالیٰ ہی کے مقرر کردہ ہیں. اللہ کے حقوق کیا ہے؟ انسانوں کے ذمے اللہ تعالیٰ کا پہلا واجب الادا کرنے والا حق یہ ہے کہ انسان صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کی عبادت کرے اور کسی کو اس کا شریک نہ ٹھہرائے. انسانی اعمال میں اللہ تعالیٰ کا دوسرا اہم حق یہ ہے کہ انسان اس کے لیے نماز ادا کرے. پہلا شرک نہ کرے, دوسرا جو ہے نماز ادا کرے, اور تیسرا جو ہے اپنے مالوں کی زکوٰۃ ادا کرے. روزہ, حج اور دوسرے عبادات بھی اللہ تعالیٰ کے حقوق میں شامل ہیں. قیامت کے روز عبادت میں سب سے پہلے نماز کے متعلق پوچھا جائے گا. جیسے کہ اس حدیث میں آیا ہے, قیامت کے دن انسانی اعمال میں سب سے پہلے نماز کا حساب لیا جائے گا. نماز کا معاملہ ٹھیک رہا تو آدمی فلاح پائے گا, کامیابی پائے گا, اور اگر نماز کا معاملہ خراب نکلا تو وہ گنہگار ہوگا. فرض نمازوں میں اگر کمی رہے گی تو اللہ تعالیٰ فرشتوں سے فرمائے گا, ذرا دیکھو تو کہ میرے بندے کے کچھ نوافل بھی ہے. چنانچہ فرائض میں جو کمی رہ گئی تھی وہ نوافل سے پوری کر دی جائے گی. باقی اعمال کا حساب بھی پھر اسی کے مطابق
होगा। जामे तिरमिजी हदीस 4013। तो इससे पता चला कि अल्लाह ताला के हुकूक क्या है। सबसे पहले अल्लाह की तौहीद में शिर्क नहीं करना, दूसरा नमाज अदा करना, ज़कात अदा करना, रोज़ा रखना, अगर इस्तेतात हो तो हज भी करना चाहिए। फिर उसके बाद आते हैं बंदों के हुकूक, हुकूकुल इबाद। अल्लाह ताला ने बंदों के आपस में हुकूक भी मुकरर किए हैं जो उन्हें अदा करने चाहिए, जैसे वालदैन के हुकूक औलाद को पूरे करने होते हैं और औलाद के हुकूक वालदैन को पूरे करने होते हैं। पड़ोसी के भी कुछ हुकूक होते हैं, मियां बीवी के एक दूसरे पर हुकूक है जिनकी पासेदारी मियां बीवी दोनों के लिए ज़रूरी है। और अल्लाह ताला ने जानवरों और पौधों के भी हुकूक मुकरर किए हैं। हुकूकुल इबाद में सबसे पहले खून का हिसाब लिया जाएगा, मतलब ये कि अगर किसी आदमी को कत्ल किया गया था या उसे मारा गया था और उसका खून बह पड़ा था या उसका सर फूटा फोड़ा गया था, हुकूकुल इबाद में सबसे पहले इन मुआमलात का फैसला किया जाएगा। हदीस से पता चलता है कि क़यामत के रोज़ सबसे पहले लोगों के दरमियान खून का फैसला किया जाएगा। फिर उसके बाद जो आदमी लोगों को पीटता है, यानी जो आदमी लोगों पर ज़ुल्म सितम ढाता है और उन्हें तकलीफ़ देता है, क़यामत के रोज़ उससे क़िसास लिया जाएगा। इरशाद नबवी है, जिसने किसी को अज़राह ज़ुल्म कोड़े से मारा, क़यामत के दिन उससे क़िसास लिया जाएगा। एक और मौके पर फरमाया, जो आदमी अपने ग़ुलाम को मारेगा, क़यामत के दिन उससे क़िसास लिया जाएगा। लोगों के हुकूक़ ज़ाया नहीं होने चाहिए। अल्लाह ताला किसी का अदना से अदना हक़ भी दिलवाता है। वो मखरूज़ जो मरने से पहले लोगों का कर्ज़ अदा नहीं कर पाता, क़यामत के रोज़ कर्ज़ ख्वाह उसकी इतनी ही नेकियां हासिल कर लेंगे। इरशाद नबवी है, जो आदमी इस हालत में मरा के उस पर दीनार और दिरहम का कर्ज था, वो कर्ज़ उसकी नेकियों से पूरा किया जाएगा, क्योंकि वहाँ दीनार और दिरहम तो नहीं होंगे। सुनन इब्ने माजा हदीस 2414। जो आदमी लोगों पर तोहमत लगाता है, तोहमत से मतलब क्या है? जिना की तोहमत है। मतलब यह है कि जो आदमी लोगों पर जिना की तोहमत लगाता है, क़यामत के रोज़ उससे क़िसास लिया जाएगा। जो आदमी अपने ग़ुलाम पर जिना की तोहमत लगाता है, अगर वह झूठा है तो क़यामत के रोज़ उसके हद कज़फ़ लगाई जाएगी। और इरशाद नबवी है, जिस आदमी ने अपने ग़ुलाम पर जिना की तोहमत लगाई, अगर वह झूठा है तो क़यामत के रोज़ उसे हद कज़फ़ लगाई जाएगी। जो आदमी कमज़ोरों पर मुसल्लत होता है, जो आदमी अपनी कुव्वत और ताकत, माल और दौलत या अहदे के बल पर कमज़ोरों को ज़ुल्म व सितम का निशाना बनाता है, उनके हुकूक़ पर डाका डालता और उनकी चीज़ें छीन लेता है, क़यामत के रोज़ उसे भी क़िसास लिया जाएगा। तो अब सवाल ये उठता है कि क़यामत के रोज़ आदमी से क़िसास किस तरह लिया जाएगा? इसका जवाब ये है कि मज़लूम ज़ालिम की नेकियां हासिल करेगा। ज़ालिम की नेकियां अगर नहीं होंगी या ख़त्म हो जाएंगी तो मज़लूम के गुनाह उसके सर लाद दिएंगे। जानवरों के हुकूक़, अल्लाह ताला के अदल व इंसाफ का एक पहलू ये भी है कि उसने जानवरों के लिए भी हुकूक़ मुकर्रर किए हैं। इंसान तो इंसान है, क़यामत के रोज़ जानवरों के भी आपसी मारपीट का भी हिसाब बराबर किया जाएगा। इरशाद नबवी है, क़यामत के रोज़ हकदारों को उनके हुकूक़ ज़रूर ही दिए जाएंगे, यहाँ तक के सींग वाली बकरी से बेसिंग बकरी को भी क़िसास दिलवाया जाएगा। सही मुस्लिम 2582। किसी आदमी ने अगर किसी जानवर को तकलीफ़ दी थी तो क़यामत के दिन उसे भी सज़ा दी जाएगी। इरशाद नबवी है, एक औरत को एक बिल्ली की वजह से अजाब दिया गया, उसने बिल्ली को कैद में रखा ताकि वह हलाक हो गई। यूँ वह औरत उस बिल्ली की वजह से जहन्नुम में गई। कैद में ना तो उसने बिल्ली को कुछ खिलाया पिलाया, ना उसे छोड़ा ही कि वह ज़मीन के कीड़े मकोड़े खा लेती। सही बुखारी हदीस 2365। यूँ अल्लाह ताला
جو بے انتہا عادل اور انصاف کرنے والا منصف ہے، انسانوں کے جھگڑے نپٹائے گا، مظلوموں کو ظالم سے اس کا حق دلوائے گا، کمزور کو طاقتور سے بدلہ دلوائے گا، ہر ایک کو وہاں انصاف ملے گا، ہر ایک کا حق ادا کیا جائے گا۔